अस्सलाम वालेकुम कहानी को लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। हालिम की नई किस्त में खुश आमदीद। आइए चलते हैं, अब हम अपनी कहानी को आगे बढ़ाते हैं। व्हाट, वो बेयकीनी से कहता तेजी से उसके करीब आया। वो भी उतनी ही बेयकीन खड़ी स्क्रीन को देख रही थी जहां MS वर्ड फाइल खुली थी। अलमास ने किताब के 5 अब्वाब भेज दिए थे। वो हमें अपनी किताब के इतने नाजुक अब्वाब नहीं बेच सकती, असला जहान बे असला। वो बेयकीनी से उंगली से सफ़ा ऊपर करती कह रही थी। वो भी दंग रह गया था। उसने तुम्हारी बातों को दिल पे ले लिया। हाउ स्वीट, कुछ ज़्यादा ही ले लिया। तालिया मुराद की आंखें ताज्जुब से फैली थीं। वो कुछ नहीं पढ़ रही थी, बस सफ़ात नीचे मज़ीद नीचे किए जा रही थी। वो कुल 55 सफ़ात थे। जहान ने एक नज़र बेड पे खुले उसके बैग पे डाली। तुम अब भी जाना चाहती हो? मुझे ये सफ़ात पढ़ने दो। कुछ देर बाद वो बेड के सामने कारपेट पे बैठी मोबाइल सामने किए पढ़ती नजर आ रही थी और वो सोफे पे बैठा अपने फ़ोन में वही फाइल पढ़ रहा था। बेड पे तालिया का सामान इसी तरह खुला पड़ा था। लंच का टाइम था मगर खाना सामान किसी शे की उनको परवाह न थी। ये वो किताब थी जो सोफिया रहमान सारी दुनिया से छुपाना चाहती थी। इस किताब के 5 अब्वाब मिलना गनीमत था। ओह वाओ, बाब नंबर 16 में तुम्हारा भी जिक्र है। खामोशी को जहान की महजूज आवाज़ ने तोड़ा तो तालिया ने कह के उसे चुप करवा दिया। वो अभी वहाँ नहीं पहुंची थी और जब पहुंची तो उसका खून उबल उबल गया। व्हाट, उसने मेरे बारे में ये लिखा है कि सियासी पार्टियों में ज़हीन औरतें बहुत कम होती हैं। अक्सर तालिया मुराद जैसी एयर हेडेड ब्लॉन्ड्स होती हैं जिनको उनकी अच्छी शक्ल की बिना पे आला ओहदों से नवाजा जाता है। उसने गुस्से में चेहरा उठा। ये मुझसे इतने प्यार से बात कर रही थी और मेरे बारे में इसने किताब में ये लिखा है। एयर हेडेड ब्लॉन्ड। वो हंस दिया, फिर उसके तासुरात देख के चेहरा सीधा किया। हाँ वाकई उसने गलत किया, मसनूई अफसोस जाहिर किया, मगर तुम्हारे बारे में इसने समझो कुछ नहीं लिखा। जो अब्दुर्रहमान साहब के बारे में लिखा है, अल अमान। उसे वाक़तन अफसोस से सर झटका था। कोई किसी के खिलाफ इतनी नफरत और उनाद कैसे रख सकता है, चाहे वो उसका एक्स ही क्यों ना हो। बहुत ही नाजेबा और फजूल किताब है ये। तालिया ने आखिरी सफ़ा पढ़ के फ़ोन परे डाल दिया। पहले तो अब्बाब को छोड़ के जो उसने अपने बचपन के बारे में लिखे हैं, दरमियान और आखिर के अब्बाब की हर सतर में उसने अब्दुर्रहमान की हज़ारों इखलाक से गिरी हरकत का तस्करा कर डाला है। अब इतना भी कोई शैतान नहीं होता, हद है। कोई शक नहीं कि सोफिया इस किताब को रोकना चाहती है। सोफे पे बैठे जहान ने सीधे होते हुए पैर नीचे किए और चूक के उसे देखा। सोफिया रहमान क्यों इस किताब को रोकना चाहती थी? क्योंकि इसमें इसके बाप की अखलाकी बुराइयों की झूठी सच्ची कहानियां दर्ज हैं और वो उसके वोटर्स का दिल ख़राब कर सकती हैं। मगर सोफिया को ख़ुद भी अंदाज़ा नहीं होगा कि किताब में इस हद तक गंद लिखा गया होगा। उसने झिरझिरी ली। सोफिया को ख़ुद भी अंदाज़ा नहीं है कि किताब में क्या लिखा होगा। वो चौंक के उसकी बात दोहरा रहा था। सोफिया का ख्याल था कि किताब उसके बाप की माली करप्शन के बारे में होगी। हाँ, और दातोसरी अब्दुर्रहमान पे कुछ फ़ौज से गद्दारी के इल्ज़ाम भी थे। यकीनन दूसरे अब्वाब में गद्दारी से मुतल्लिक भी नीलोफर ने कहानियाँ बनाई, और अगर उसने ना की हो। जहान के लबों पे मुस्कुराहट आई और उसने फ़ोन की स्क्रीन उसके सामने की। वो कारपेट से उठी और उसके करीब आ रुकी। ये तमाम अब्वाब की आउटलाइन है। हर बाब को एक सतर में समेटा गया है और उसने इनमें सिर्फ अब्दुर्रहमान की अखलाकी गिरावट का जिक्र किया है। औरतें, ड्रग्स, खुफिया शादियाँ, जुए की आदत, इसमें माली करप्शन या गद्दारी का कोई बाप नहीं है। यानी हो सकता है सोफिया ने नीलोफर को ओवर एस्टिमेट किया हो जैसे हमने किया था, मगर वो एक इंतहाई कम फहम औरत है। उसकी नज़र हमेशा अपने लेवल तक रही होगी। औरतें, ड्रग्स, अफेयर्स, वो चटपटी मसालेदार ख़बरें लगवाने की शौकीन रही है। इसलिए उसने किताब में सिर्फ इखलाकी स्कैंडल्स का तस्करा किया हो। हुकूमती लेवल की करप्शन को उसने गैर अहम जाना हो या उनकी उसे समझ ना हो। तालिया ने सारे दिन में पहली दफ़ा तमानियत से मुस्कुराई, मगर सोफिया रहमान को ये बात नहीं मालूम और ख़ुद नीलोफर को भी नहीं मालूम कि सोफिया असल में किस चीज़ से डरती है। सोफिया सिर्फ अफेयर्स की दास्तानों से नहीं डरती, वो करप्शन के सबूतों से डरती है, और हम वो जानते हैं कि जो ये दोनों नहीं जानती। हम नहीं, वो मुस्कुराया, मैं गैर अहम हूँ। ये तुम्हारा मसला है तालिया, सिर्फ तुम जानती हो जो ये दोनों औरतें नहीं जानती, और याद रखना ये दोनों तुम्हारी दुश्मन हैं।
اسی لیے دولت اور صوفیہ نہیں چاہتے تھے کہ میں اس کتاب کے مسودے کو چراؤں۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ کوئی بھی اس کتاب کو پڑھے، میں بھی نہیں۔ اس لیے انہوں نے مجھے کتاب کا خیال اس کے ذہن سے نکالنے کو کہا، کتاب چرانے کو نہیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ تم ان کی دشمن ہو۔ کتاب صوفیہ کی کمزوری ہے اور وہ اسے تمہارے ہاتھ میں نہیں دیکھ سکتے۔ تالیہ اٹھی اور دھیرے دھیرے چلتی کھڑکی کے قریب آ کھڑی ہوئی اور باہر بہتے پانی کو دیکھنے لگی۔ سپہر نے ٹھنڈی سی چھایا طاری کر رکھی تھی، مگر کوئی بولی بصری کرن پانی پہ پڑتی تو اسے چمکا دیتی۔ یہ کتاب اب نہیں رک سکتی، مگر میں اسے اپنے لیے استعمال کر سکتی ہوں۔ وہ مسکرا کے اس کی طرف مڑی اور ایک عزم سے کہنے لگی، مجھے یہ کتاب پوری کی پوری چوری کرنی ہے۔ یہ کتاب میرا لیوریج ہوگی۔ میں اگر یہ حاصل کر لوں تو صوفیہ مجھ سے ڈرے گی اور میں اس کتاب کے بدلے میں اس سے کچھ بھی مانگ سکتی ہوں، سب سے بڑھ کے اپنی آزادی۔ اینڈ یو نو ہاؤ مچ آئی لو بلیک میلز۔ وہ بھی مخصوص انداز میں مسکرایا تھا۔ رات نیل کے پانی پہ پر پھیلائے ہوئے تھی اور بحری جہاز اپنی روشن کھڑکیوں کے باعث دور سے کوئی موم بتیوں کا کینڈل نظر آتا تھا جو سیاہ پانی پہ کسی نے جلتا چھوڑ رکھا ہو۔ اندر ہال نما ریسٹوران میں باندھ باندھ کی آوازیں، کہے اور شور پھیلا تھا۔ باربیکیو کی مہک نے ساری فضا کو معطر کر رکھا تھا۔ ایسے میں ایک مرکزی گول میز پہ نیلوفر اپنی 3 سہیلیوں کے ساتھ ہنستی باتیں کرتی ڈنر میں مشغول تھی۔ ان کی میز کی 5ویں رکن الماس اونچی پونی والا سر جھکائے اینک لگائے کھانا کھاتے ہوئے بھی اپنی ٹیب پہ لگی تھی۔ کام کرتے کرتے الماس نے یوں ہی سر اٹھایا تو دیکھا سامنے سیاہ سکرٹ بلاؤز اور سفید ہیٹ والی تالیہ مراد چلتی آ رہی ہے۔ وہ الماس کو دیکھ کے ذرا سا مسکرائی اور پھر نیلوفر کی طرف متوجہ ہو کے کہنے لگی، مجھے آپ سے کچھ بات کرنی تھی۔ اس نے جھک کے نیلوفر کے کان میں کہا۔ نیلوفر جو کانٹے سے کچھ کھاتی باتوں میں مصروف تھی، فوراً سے کانٹا اور نیپکن رکھ کے معذرت کرتی اٹھی۔ الماس کی عقابی نظریں ان دونوں کا پیچھا کرنے لگیں۔ تالیہ اس کی ماں کو ایک کونے میں لے گئی اور اب وہ دونوں وہاں کھڑی بات کرتی دکھائی دے رہی تھیں۔ الماس نے پہلو بدلا، ارد گرد کے شور ہنگامے سے بے نیاز اس کی ساری حسیات دور کھڑی نیلوفر اور تالیہ مراد پہ جمی تھی۔ دفتن تالیہ وہاں سے جاتی دکھائی دی، البتہ نیلوفر وہیں کھڑی رہی۔ بے چینی سے اس نے کوٹ کی جیب سے سگریٹ کا پیکٹ نکالا۔ اس کی ماں شدید پریشانی میں ایسا ہی کیا کرتی تھی۔ الماس تیزی سے اٹھی اور اکیلی کھڑی نیلوفر کی طرف لپکی۔ کیا ہوا؟ فکر مندی سے قریب آ کے سوال کیا۔ یہ سارے مرد ایک جیسے ہوتے ہیں۔ نیلوفر سگریٹ لبوں میں دبائے لائٹر سلگا رہی تھی۔ مگر ہوا کیا ہے؟ وان فاتح نے انکار کر دیا ہے، وہ میری کسی بھی قسم کی مدد نہیں کرنا چاہتے۔ وہ سانس سے تمباکو کو اندر کھینچتی تلخی سے بتا رہی تھی، وہ دن پہلے نیلوفر نے تالیہ سے کہا تھا کہ وہ فاتح سے کہے وہ میڈیا پہ نیلوفر کی حمایت کا اعلان کرے، اور اب تالیہ آ کے جوابی پیغام پہنچا رہی تھی۔ تالیہ نے ان ماں بیٹی کو دور سے گفتگو کرتے دیکھا اور پھر مسکرا کے آگے بڑھتی گئی۔ یہ مسکراہٹ عرصے بعد اس کے لبوں پہ دوبارہ اود آئی تھی جو ایک زمانے میں کون ویمن تالیہ مراد کا خاصا ہوا کرتی تھی۔ وہ سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ اوپر عرشے پہ پول کے کنارے وہ ریلنگ کے ساتھ کھڑا تھا، پی کیپ پہنے، جیبوں میں ہاتھ ڈالے، اندھیرے میں کھڑا جہان تاریکی کا حصہ لگتا تھا۔ ہیٹ والی لڑکی کو مسکراتے ہوئے آتے دیکھا تو ابرو تعجب سے اٹھائے۔ کیا کر کے آ رہی ہو؟ نیلوفر کے لیے سٹیکس مزید بڑھا کے آ رہی ہوں، وہ ہیٹ ترچھا کر کے اس کو مسکرا کے دیکھ کے بتانے لگی۔ وہ البتہ اسی طرح مشکوک انداز میں اسے دیکھے گیا، تم مختلف لگ رہی ہو۔ کیونکہ میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ میں 2 شناختوں کے ساتھ نہیں جی سکتی۔ وہ ریلنگ سے کمر ٹکائے کھڑی ہوئی اور طمانینت سے بتانے لگی، وہ سب مجھے کون ویمن ہی سمجھتے ہیں، جھوٹی تالیہ، دھوکے باز تالیہ۔ اب میں ان کو وہی بن کے دکھاؤں گی۔ جو تالیہ کو کرنا آتا ہے وہ اس کی جان بچائے گا، مگر اب تم اپنی صلاحیتوں کو ایک اچھے کام کے لیے استعمال کر رہی ہو۔ اس نے تصحیح کرنی چاہی۔ اچھا کام؟ تالیہ نے سوچتے ہوئے اسے دیکھا۔ وہ روشنی میں کھڑی تھی، البتہ لائٹ پولز کی روشنی جہان پہ نہیں پڑ رہی تھی۔ وہ تاریکی میں تھا، وہ دانستہ طور پہ تاریکی میں ہی کھڑا ہوتا تھا۔ ایک عورت سے اس کی کتاب دھوکے سے حاصل کرنے میں اچھا کیا ہے؟ وہ اس کتاب کو کسی کی عزت خراب کرنے کے لیے استعمال کر رہی ہے، وہ اپنا ضمیر شیطان کو بیچ رہی ہے۔ تم اپنی کون گیم کے ذریعے اس آدمی کی عزت اور اپنی آزادی بچا سکتی ہو تو یہ اچھا کام ہوا نا؟ وہ سوگوار سا مسکرائی۔ جب سے میں نے یہ سوچا ہے کہ میں اس کے ذریعے خود کو بچا سکتی ہوں، ویسے نہیں جیسے صوفیہ نے وعدہ کیا تھا، بلکہ اپنے طریقے سے، تو میرا دل مطمئن ہو گیا ہے۔ اس کی بات پہ وہ مسکرا دیا۔ آخری فتویٰ انسان کو اپنے دل سے لینا ہوتا ہے تالیہ، آپ کا دل آپ کو اچھی طرح جانتا ہے۔
तालिया ने पुरसोच नजरों से उसे देखा। तुम मेरी मदद क्यों कर रहे हो? क्योंकि मेरे दोस्त ने मुझे तुम्हारी मदद के लिए कहा था। दोस्तों के एहसान उतारने पड़ते हैं। हाँ, मगर काफी वक्त है तुम्हारे पास मेरे लिए। उसकी आंखों में शक सा उभरा। आजकल इत्तेफाक से मेरे पास वक्त था, इसलिए। उसने शाने उचका दिए। तुम जासूस हो, है ना? उसने अपना शाइबा फिर से दोहराया। क्योंकि सिर्फ जासूसों के पास हाइबरनेशन पीरियड के दौरान काफी वक्त होता है। वो कुछ कहने लगा, लेकिन फिर शाने उचका दिए। यू गॉट मी, मैं जासूस ही हूँ। बिलाखिर तुम्हें मालूम हो ही गया। तालिया एकदम सीधी हुई और चंद लम्हे ताज्जुब से उसे देखती रही, फिर गहरी सांस ली। यानी तुम जासूस नहीं हो, वरना इतनी आसानी से एतराफ न कर लेते। वो जैसे बदमजा हुई थी। तुम यकीनन कोई कॉन मैन हो, मेरी तरह के स्कैमर। तुम और तुम्हारे अंदाजे। उसने सर झटका। वो दोनों अर्शी की रीलिंग के साथ खड़े थे और पीछे खामोश दरिया बह रहा था। तुम्हारा असल नाम क्या है? यकीनन जहान सिकंदर नहीं होगा, वरना तुम इतनी आसानी से यह नाम इस्तेमाल न करते। बिल्कुल। और तुमसे शादी की अंगूठी गुम हो गई है। तुम बीवी से डरते हो, इसलिए तुमने नकली अंगूठी लेकर पहननी शुरू कर दी है। मगर नकली अंगूठी तुम पे तंग है और पसीने के बायस उसका अंदर से रंग उतरता है, इसलिए तुम्हारी उंगली पे नीला सा दायरा सूरत निशान रहता है। सुनो, अंगूठी को गीला न किया करो, मुखलिसाना मशवरा दिया। जहान ने जवाबन जेब से एक की चेन निकाल के दिखाया, जिसके छल्ले में उसने उंगली डाल रखी थी। की चेन का रंग भी उतर उतर रहा था। मेरी कोई बीवी, कोई फैमिली नहीं है तालिया हानम। ये मेरा की चेन है, उसने तंज से जताया। और तुम्हें मुझ पे नहीं, खुद पे फोकस करने की ज़रूरत है। अपनी दोस्त से बात की? कर लूंगी वापस जाके। तालिया ने अपने हर अंदाजे को गलत साबित होते देख के चेहरा फेर लिया और पानी को देखने लगी। आज चांद के आगे बादल आ गए थे, इसलिए दरिया अंधेर सा था। कुछ मुसीबतें इंसान पे अल्लाह ताला की तरफ से आती हैं, हादसात, गैर मुतवक्का हालात, बीमारी, मौत। मगर अल्लाह फरमाता है कि कुछ मुसीबतें हम पे हमारी वजह से ही आती हैं। वो बोलने लगा तो तालिया चेहरा मोड़ के उसे देखने लगी। तारीकी में खड़े पी कैप वाले आदमी का चेहरा नीम अंधेर सा था, मगर उस पे एक नरम सा तासुर था जो उसे वहाँ कम ही दिखाई देता था। और कुछ मुसीबतें दूसरे इंसानों पे हमारी वजह से आती हैं। तुम क्या कहना चाहते हो? सिर्फ यही कि हमारी ज़िंदगियों में कुदरत की तरफ से पहले ही बहुत इम्तहान हैं, जिनका हल निकालना हमारे हाथों से बाहर है, और हम उनके हल के लिए दुआ और इंतज़ार करते हैं। बीमारियाँ, सदमे, मौत, बुरी किस्मत। ऐसे में क्या ज़रूरी है कि हम इंसान अपने रवैयों की वजह से भी दूसरों के लिए मुश्किलात पैदा करें? क्या सारी परेशानियाँ दूसरों के रवैयों की वजह से ही नहीं पेश आती? सारी नहीं, अक्सर। अगर हम कोशिश करें तो ये कम हो सकते हैं। अच्छा, कैसे? उसका अंदाज चैलेंजिंग था। मुझे बताओ, आज के इंसान का सबसे बड़ा मसला क्या है? पैसा कमाना, अपने ख्वाब पूरे करना, या नाकामी का खौफ? मुझे नहीं मालूम। मैंने जो भी कहना है तुमने उसके उलट ही बताना है। टेंशन। हमारा सबसे बड़ा मसला टेंशन है। वो टेंशन जो दूसरे इंसान अपनी तल्ख कलामी या नाराज़गी की वजह से हमें दे देते हैं। हर रोज़ हमें इर्द गिर्द किसी की तरफ से टेंशन मिलती है। हम दूसरों की किसी बात को लेकर अपसेट रहते हैं। वो नरमी से समझा रहा था। ये फिर मुझे फिक्स करने की कोशिश कर रहा है, मगर इसे इस दफ़ा बुरा नहीं लगा था। और इस टेंशन का उलट है दिल का सुकून। जब किसी नाराज़ दोस्त या फैमिली मेम्बर से सुलह होती है तो कितना सुकून मिलता है दिल को, है ना? उसने न चाहते हुए भी इस बात में सर हिलाया। तुम भी टेंशन में हो, तुम्हारे दोस्त भी टेंशन में होंगे। इसको ख़त्म करो और दिल का सुकून ढूंढो। हम सबको यही करना चाहिए। जो हमसे नाराज़ हैं या जिनसे हम नाराज़ हैं, उनको मना के, उन्हें माफ़ करके हमें इस टेंशन को ख़त्म कर देना चाहिए और ज़िंदगी के असल मकसद की तरफ फोकस करना चाहिए। और असल मकसद क्या है? उसने गहरी सांस ली। असल मकसद तो मेरा, तुम्हारा, इस क्रूज़ पे मौजूद हर इंसान का एक ही है, अपने असल की तरफ लौटना। अल्लाह ताला ने हमें जिस सच्ची और नेक फितरत पे तख्लीक किया था, उसकी तरफ वापस जाना और अपने काम से दूसरों को नफ़ा पहुंचाना। चंद लम्हे के लिए अरशे पे खामोशी छा गई। जहान को लगा वो उसकी बात पे गौर कर रही है। तुमने कहा कि फैमिली मेम्बर से सुलह करके दिल को सुकून मिलता है? वो उसकी आंखों में झांक के पूछ रही थी। बिल्कुल मिलता है, वो हौसला अफजाई करते हुए बोला। मगर तुम्हारी तो कोई फैमिली ही नहीं है। फिर तुम्हें कैसे पता?
सारी गुफ्तगू का फसूं टूट गया। वो बदमज़ा होकर पीछे हुआ। अलमास को फ़ोन करो, उससे बात करके ही मामला आगे बढ़ेगा, वरना तुमसे बात करना तो बेकार है। और खफगी से कहता आगे बढ़ गया। मैं तुम्हारी फैमिली ढूंढ के रहूंगी, याद रखना, वो पीछे से जता के बोली थी। उसने बस मुड़े बिना हाथ जलाया और आगे चलता गया। अलमास जन्म, कैसी हो? कुछ देर बाद वो दोनों तालिया के कमरे में गोल खिड़की के आगे सोफों पे बैठे थे। वो खामोशी से सुन रहा था और तालिया बड़े मज़े से पैर ऊपर किए बैठी, कानों पे हेडफोन चढ़ाए माइक में कह रही थी, मैं ठीक हूँ ज़ैनब, आप कैसे सुनाएं? आपको वो चैप्टर्स कैसे लगे जो मैंने भेजे थे? कैसे लगे? ये भी कोई सवाल है? जन्म, मैं तो खुद को किसी एलिस की तरह महसूस कर रही थी जो नीलोफर हानम के साथ एक वंडरलैंड में दाखिल हो जाती है। सियासतदानों का वंडरलैंड, वंडरलैंड जो अपने तमाम तर करिश्माती हुस्न के बावजूद छोटे कद वाले लोगों की दुनिया है। सियाह लट को उंगली पे लपेटती वो बड़े जज़ब से कह रही थी। सामने बैठे जहान ने सताइशी अंदाज में अबरू उठाई। वाह, तुम तो काफ़ी ऑथेंटिक किस्म की लायर हो, ज़ेर लब बोला था। तालिया नज़रअंदाज करके फ़ोन पे बोले गई, जो कुछ नीलोफर हानम ने बर्दाश्त किया है मुझ जैसी औरत तो ना कर सकती। अलमास, तुम्हारी माँ बहुत बहादुर है और इसीलिए मैं चाहती हूँ कि तुर्की की लड़कियाँ इस किताब को पढ़ के इंस्पायर हो सकें। मुझे खुशी है आपको मॉम की किताब अच्छी लगी। क्या आपने पब्लिशर से बात की? अलमास खुश हो गई थी, तभी मैम की जगह मॉम बोल गई, हाँ, मैं प्रेजेंटेशन तैयार कर रही हूँ और जैसे ही वो तैयार होगी मैं पब्लिशर्स को दिखाऊंगी। ये भी एक फॉर्मेलिटी है, वरना वो तो हाथों हाथ किताब लेने को तैयार होंगे। ग्रेट, तो अब हमने कॉन्ट्रैक्ट कब साइन करना है? अलमास बेचैन लगती थी। जहान ज़ेर लब मुस्कुराया। गुड, वो डेस्परेट हो रही है। तुम्हारे लीडर से इसको उम्मीद ख़त्म जो हो गई है। हमें जल्द से जल्द कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लेना चाहिए अलमास, क्योंकि फिर हमने किताब को तर्जमे के लिए भी देना है और मार्केट में लाना है। मैं आपको कॉन्ट्रैक्ट ईमेल कर देती हूँ, आप साइन करके मुझे फेडेक्स कर दें और मुसवद्दा मुझे ईमेल कर दें ताकि नहीं ज़ैनब, ये इतनी हसास किताब है। नीलोफर मैम यूँ कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं कर सकती। फ़ेस टू फेस मिले बगैर कॉन्ट्रैक्ट करना हमारे लिए नामुमकिन है। तालिया और जहान ने बेख्तियार एक दूसरे को देखा, फिर वो जल्दी से सीधा हुआ और इशारतन कहा, इनकार मत करना वरना उसे शक हो जाएगा। तालिया ने जल्दी से सर हिलाया। ऑफ कोर्स अलमास, ये तो बहुत अच्छा आइडिया है। ऐसी बातें मुलाकात में ही तय करनी चाहिए हैं। हमारे लीगल नुमाइंदों को आपस में मिलना चाहिए। मैं अपने लीगल नुमाइंदे को मिस्र भेज देती हूँ, वो आपके वकील से मिलकर कागजात साइन करवा लेगा। मैं जानती हूँ नीलोफर बहुत बिजी खातून है। इट्स ओके, अगर वो खुद नहीं मिल सकती तो कोई बात नहीं, आपका कोई नुमाइंदा। वो सोच सोच के बोल रही थी मगर अलमास ने बात काट दी। चूंकि मामला बहुत हसास है, इसलिए नीलोफर मैम खुद ही मिलेंगी आपके नुमाइंदे से और ख़ुद ही सारे मामला तय करेंगी। आप मुझे बताएं, आपका नुमाइंदा कब तक मिस्र आ सकता है? वो बहुत निपे तुले अंदाज में पूछ रही थी। जहान ने बेख्तियार माथे को छुआ और कंधे झटके। अब मुझे 1 मिनट दें, मैं अपने बॉस से पूछ के बताती हूँ। तालिया ने फ़ोन बंद किया और उसको संजीदगी से देखा। कोई तुर्क आदमी है जिसको हम अपना नुमाइंदा बना के उसके पास भेज सकें? नहीं, और ना ही मैं ये रिस्क ले सकता हूँ। उसने दो टोक अंदाज में इनकार कर दिया। मुझे भी वो देख चुकी है, इसलिए मैं भी ये रोल प्ले नहीं कर सकता। तालिया ने जवाब नहीं दिया। वो माथे पे बल डाले सोचने लगी। सॉरी तालिया, लेकिन वो तुमसे मिले बगैर मुआहदे के लिए राज़ी नहीं होंगी। न तुम किसी को अपनी जगह भेज सकती हो। तुम्हारा प्लान फेल हो रहा है। तालिया ने तीखी नज़रों से उसे देखा। तालिया के पास हमेशा प्लान होता है। क्या? वो कौन सी मूवी थी जो उस दिन हमने देखी थी? कौन सी? उसने याद किया। कारदेशिम बिनम, मेरा भाई। वो हैरान हुआ। हाँ वहीं। वो मुस्कुराई और कॉल मिला दी। अलमास ने तीसरी घंटी पे फ़ोन उठाया। आपकी बात हुई अपने बॉस से? जी अलमास जन्म, मेरी बात हो गई है। मौलूद भी इस आइडिया से इत्तेफाक करते हैं। हमें आपस में मिल बैठ के इस अमर को तय करना चाहिए, वो माइक में कह रही थी और सामने बैठा जहान अचंभे से उसे देख रहा था। गुड, तो आप किसको भेजेंगी और कब तक? अलमास बेचैन थी। मैं अपने एक एजेंट को 2-4 रोज़ में भेज सकती हूँ, ये इतना मसला नहीं है। एजेंट मुआहदा लेकर आ जाएगा और आपसे साइन करवा लेगा। जहान ने कदरे बरहमी से उसको देखा और दबी दबी आवाज़ में घुरका। तुम किसी को नहीं भेज रही, यहाँ कोई किराए का तुर्क नहीं मिलेगा और तुम पे फ्रॉड का केस बन जाएगा। मगर तालिया मुराद उसको सुने बगैर मुस्कुरा के कह रही थी, एजेंट को आने में 3-4 दिन ही लगेंगे। लेकिन उसने वक्फा दिया। मुस्कुराहट गहरी हुई।
مجھے یاد آیا کہ آپ 3-4 دن بعد کینیڈا جا رہی ہیں، ہے نا؟ جی، تقریباً 6 دن بعد۔ ہم نے فلائٹ میں رد و بدل کی ہے۔ تو آپ ایسا کیوں نہیں کرتی کہ کینیڈا سے پہلے ترکی آ جائیں؟ میں آپ کو ایئرپورٹ سے پک کر لوں گی، آپ کی رہائش وغیرہ میرے ذمے ہوگی۔ آپ کو میں اپنی ایجنسی کا دورہ بھی کروا دوں گی، آپ میرے باس اور پبلشر سے بھی مل لیجئے گا، اور اپنی کتاب کے متعلق ہمارا سارا پلان دیکھ کے ہی آپ سائن کیجئے گا۔ اس سارے کام میں 2 سے 3 دن لگیں گے۔ آئی ہوپ آپ یہ 3 دن ہمارے لیے نکال لیں گی۔ جہان بے یقینی سے اسے دیکھ رہا تھا اور وہ مسکرا رہی تھی۔ دوسری طرف الماس لمحے بھر کو خاموش رہی، پھر بولی تو اس کی آواز میں خوشی تھی۔ یہ تو بہت اچھا آئیڈیا ہے، میں میم نیلوفر سے بات کرتی ہوں، مگر آئی ایم شیور ان کو اعتراض نہیں ہوگا۔ وہ خوشی چھپانے کی کوشش کر رہی تھی۔ الماس جنم، سنو ایک بات اور، وہ ذرا شرما کے بولی، اگر تمہیں برا نہ لگے تو کیا تم نیلوفر خانم سے ایک بات اور پوچھ سکتی ہو؟ جی جی بتائیں۔ آپ کو ترکی بلانے کے پیچھے میری ایک خود غرضانہ خواہش بھی موجود ہے۔ دراصل وہ مسکرا کے جھینپ کے بولی، میری ایک بھانجی ہے، اس کا نام، سوالیہ نظروں سے اچنبھے سے خود کو دیکھتے جہان کو دیکھا تو وہ جلدی سے بولا، عائشہ گل۔ اس کا نام ہے عائشہ گل۔ اس کی 2 برس پہلے طلاق ہو گئی تھی، مگر اب بالآخر اس کو دوبارہ سے جینے کا حوصلہ ملا ہے اور اس کی شادی ہو رہی ہے۔ عائشہ بھی تمہاری ماں کی طرح ایک بہت مضبوط لڑکی ہے، بہت بہادر، اور میں اس کتاب کی پہلی کاپی عائشہ کو ہی دوں گی۔ اس کی شادی ترکی کے ایک دور افتادہ گاؤں میں ہو رہی ہے۔ پھر سے سوالیہ نظروں سے جہان کو دیکھا تو وہ جلدی سے بولا، ازمیر کے آگے ایک گاؤں ہے، ہم نے بائی روڈ اس کی شادی کے لیے وہاں جانا ہے۔ میں آپ دونوں کو اس شادی پہ انوائٹ کرنا چاہتی ہوں۔ اگر آپ کو برا نہ لگے تو آپ پلیز پورے ہفتے کے لیے ترکی آئیں اور اس شادی میں شرکت کریں۔ ہمارے گاؤں کے سادہ لوگ آپ کو دیکھ کے بہت خوش ہوں گے۔ سو سویٹ زینب، میں ماما سے بات کروں گی۔ الماس جذباتی ہو کے پھر سے میم کہنا تک بھول گئی تھی۔ اللہ حافظ کہہ کے اس نے فون بند کیا تو وہ اسے گھورے جا رہا تھا۔ تم کیا کر رہی ہو؟ وقت لے رہی ہوں، وہ سنجیدگی سے بولی۔ 5 دن تک اس کو ٹال رہی ہوں، مجھے اس سے یہ معاہدہ انہی 5 دنوں میں سائن کروانا ہے۔ اور یہ اس ترک فلم والی شادی کی کہانی سنانے کا مقصد؟ مجھے نہیں معلوم تھا کہ میں کیا بولے جا رہی ہوں، بس جو کہانی گھڑ سکی گھڑی تھی۔ بے بسی سے کندھے اچکائے جہان نے ماتھے کو چھوا۔ اف لڑکی، تم اس کو ترکی بلا رہی ہو، یعنی اب تو وہ بالکل بھی معاہدہ پہلے سائن نہیں کرے گی۔ اسی لیے مجھے کچھ ایسا کرنا ہے جس سے وہ مجبور ہو جائے اور ترکی آنے سے پہلے ہی معاہدہ سائن کر کے مسودہ میرے حوالے کر دے۔ مگر کیا؟ وہ حیران بھی تھا اور قدرے پریشان بھی۔ تالیہ مراد نے کندھے اچکائے اور شال کندھوں پہ لپیٹے اٹھ کھڑی ہوئی۔ وہ میں نے ابھی نہیں سوچا۔ تو جا کہاں رہی ہو؟ وہ جو دروازے کی طرف بڑھ رہی تھی رکی اور پلٹ کے اسے دیکھ کے مسکرائی۔ بہت ساری چاکلیٹ کھانے، کیونکہ تالیہ کا دماغ اور دل چاکلیٹ کے ساتھ زیادہ اچھے سے کام کرتے ہیں۔ تم کھاؤ گے؟ نو تھینکس، وہ رکھائی سے کہتا اٹھ کھڑا ہوا، اسے جیسے اس لڑکی کے انداز پہ غصہ آ رہا تھا۔ یہ کروز شپ کا ایک نسبتاً نیم تاریک ریستوران تھا جو مرکزی ڈائننگ ہال سے الگ بنا تھا اور یہاں ممنوعہ مشروبات کی فراہمی جاری تھی۔ الکوہل ویسے تو ممنوع تھی، مگر منسٹری آف ٹورزم کے اپروو شدہ چند ہوٹلز میں سرو کی جاتی تھی۔ چونکہ یہ شجر ممنوعہ پہ مشتمل ریستوران تھا، اس لیے اس میں بتیاں مدھم اور خوابناک رکھی گئی تھیں۔ ایسے میں کھڑکی کے ساتھ ایک کرسی پہ بیٹھی تالیہ اپنی پلیٹ کو دیکھ رہی تھی۔ پلیٹ میں فاتحانہ انداز میں اپنے پورے قد سے کھڑا مولٹن چاکلیٹ کا لاوا کیک مسکرا رہا تھا۔ تالیہ مراد جیسے کیلوریز گن گن کے کھانے والے لوگوں کے لیے اصل شجر ممنوعہ اس لاوا کیک جیسی اشیاء ہوتی تھیں۔ چاکلیٹ سے بنی میٹھی اشیاء جو حرام کا درجہ رکھتی تھیں، اسی لیے ان کو چکھنے کی خواہش اور تڑپ بے مثال تھی۔ اب بھی وہ چمچ پکڑے اس کیک کو دیکھے جا رہی تھی۔ کیا ابھی بھی وقت ہے کہ رک جاؤں یا کر گزروں؟ فون کی ٹون بجی تو وہ چونکی۔ ایڈم کالنگ، یہ اس کا پرانا فون تھا جو اس نے آج ہی وائی فائی سے کنیکٹ کیا تھا۔ واٹس ایپ پہ اس کو تھوڑی دیر پہلے آن لائن دیکھ کے اس کا اسٹیٹس شاید روز چیک کرنے والا ایڈم کال کر رہا تھا۔ تالیہ نے دھیرے سے چمچ رکھا اور فون کو بجنے دیا۔ تاثرات سنجیدہ ہو گئے۔ سیاہ بالوں کو مانگ نکال کے چھوٹی پونی میں باندھے اکیلی بیٹھی لڑکی خفا نظر آتی تھی۔ ایڈم کے ساتھ بہت کچھ یاد آیا تھا، خزانے کی تلاش کا سفر اور وہ چاکلیٹ کیک جو وہ سن باؤ کے گھر کے قریبی ریسٹوران میں ان چھوا چھوڑ کے قدیم ملاقہ میں چلی گئی تھی۔ پھر قدیم ملاقہ کا جنگل اور جنگل میں چکے کوکو پھل میں چاکلیٹ کا ذائقہ، واپس آ کے فاتح کی طرف سے ایڈم کے ذریعے بھیجے گئے چاکلیٹ۔
وان فاتح کو بی این کا صدر بنانے کے لیے جدوجہد کرنا، فاتح کا اس کے گھر کوکو پھل دیکھنا، تالیہ کا مصر چلے آنا اور سامنے رکھا گرم گرم چاکلیٹ لاوا کیک۔ چاکلیٹ ہر جگہ تھی، شجر ممنوعہ، اس کی بھوک، تڑپ اور اس کو چکھنے کے بعد گلٹ کا احساس۔ کال مسلسل آ رہی تھی۔ تالیہ نے بٹن دبایا اور فون کان سے لگایا۔ ہیلو ایڈم، اس کا انداز سخت اور سنجیدہ تھا۔ تالیہ، ایڈم کی حیرت بھری آواز سنائی دی، جیسے اسے خود بھی تالیہ کے کال اٹھانے پہ یقین نہ آیا ہو۔ کس لیے فون کیا؟ آپ کہاں ہیں؟ 2 ہفتے بعد تم پوچھ رہے ہو کہ میں کہاں ہوں؟ وہ سارا غصہ جو اسے لگتا تھا وہ اندر دبا چکی ہے، وہ ابل ابل کے باہر آنے لگا۔ ظاہر ہے میں آپ سے ہی پوچھوں گا، کوئی اور تو بتانے کو تیار ہی نہیں ہے۔ آپ کیسی ہیں؟ اگر تمہیں پرواہ ہوتی کہ میں کیسی ہوں تو تم 2 ہفتے پہلے میرا حال پوچھتے، آج نہیں۔ میں نے آپ کو اتنی ای میلز کیں، اتنے میسیجز کیے، وہ اس کے انداز پہ پریشان ہو چلا تھا۔ اگر میری جگہ تم مسنگ ہوتے تو کیا تالیہ صرف ای میلز یا میسیجز کرتی ایڈم؟ وہ دکھ سے بولی تھی۔ نہیں، تالیہ تمہاری تلاش میں شہر کا ہر کونا چھان مارتی، مگر تالیہ اپنی کتاب کی تکمیل کے لیے ملاکا نہ چلی جاتی۔ تالیہ، وہ جیسے کچھ سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ میں تم سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتی، تم سے کیا، کسی سے بھی نہیں، وہ دانت پہ دانت جمائے درشتی سے کہہ رہی تھی۔ تم لوگوں نے میرا دل توڑا ہے، تم لوگوں نے مجھے اس وقت چھوڑ دیا جب مجھے تمہاری ضرورت تھی۔ میرے لیے کوئی نہیں آیا ایڈم، کوئی بھی نہیں۔ وان فاتح نے کہا تھا کہ آپ حکومتی افسران کے ساتھ ہیں، وہ آپ کو ہم سے ملنے نہیں دے سکتے تھے، اور تم نے کوشش بھی نہیں کی۔ تمہیں کیا لگا وہ مجھے کسی گیسٹ ہاؤس میں مہمان کی طرح ٹھہرائے ہوئے ہوں گے؟ کیا تمہیں احساس نہیں ہوا کہ مجھے کسی قیدی کی طرح قید خانے میں ڈالے ہوئے ہوں گے؟ قید خانہ؟ تالیہ، میں واقعی حیران ہوں، آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ میں نے یہ سنا تھا کہ آپ بے شک ان کی تحویل میں ہیں مگر خیریت سے ہیں، اور پھر پتہ چلا کہ آپ ان سے ڈیل کر کے باہر چلی گئی ہیں۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ آپ، مگر وہ اس کی بات نہیں سن رہی تھی۔ مجھے اس سے غرض نہیں ہے کہ کسی نے تمہیں کیا کہا، تم نے خود کچھ نہیں کیا میرے لیے۔ تالیہ غائب تھی، تالیہ کی خبر تک نہیں آ رہی تھی، اور تم سب نے گمان کر لیا کہ تالیہ بالکل ٹھیک ہے، مزے میں ہے۔ کسی نے میرے لیے انگلی تک نہیں اٹھائی، وہ درد سے بول رہی تھی۔ اس کو اس بات کا کتنا قلق تھا، اسے خود بھی ابھی معلوم ہو رہا تھا۔ خبر تو صرف میرے لیے نہیں آئی تھی تالیہ، وان فاتح کے لیے تو آپ کی طرف سے ساری خبریں موصول ہو رہی تھیں۔ آپ کے پاس ان کو چاکلیٹ کیکس بھیجنے کا وقت تھا، تو مجھے کیسے معلوم ہو سکتا تھا کہ آپ قید ہیں؟ میں سمجھا تھا کہ آپ خود ہم سے رابطہ نہیں کرنا چاہتی، اور ویٹ، کون سے چاکلیٹ کیکس؟ اسے لگا اس نے غلط سنا ہے۔ چھوڑیں چاکلیٹ کیکس کو، آپ کسی کو جو بھی بھیجیں، مجھے اس سے غرض نہیں ہونی چاہیے، نہ مجھے کسی کو کمپیئر کرنا چاہیے۔ میں معذرت خواہ ہوں کہ آپ کی امیدوں پہ پورا نہیں اتر سکا۔ میری جگہ آپ ہوتی تو آپ مجھے ڈھونڈ نکالتی، کیونکہ آپ تالیہ مراد ہیں، مگر میری صلاحیتیں آپ جیسی نہیں ہیں۔ نہیں، تم نے چاکلیٹ کیک کے بارے میں کیا کہا؟ اس کی سوئی وہیں اٹک گئی تھی۔ کیا اپنے سامنے رکھے کیک کی خوشبو اس کو غلط سننے پہ مجبور کر رہی تھی، یا نہیں کہنا چاہیے تھا؟ مگر کیا ہم بات کر سکتے ہیں، یا جب آپ کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے تو کیا ہم بات کر لیں؟ کیونکہ اگر مجھے اپنی کتاب کو آپ پہ فوقیت دینی ہوتی تو وان فاتح کے بارے میں جو باتیں مجھے معلوم ہوئی ہیں ان کو شائع کر چکا ہوتا، آپ کے دل کی پرواہ کیے بغیر۔ مگر مجھے آپ کی فکر تھی، آپ کو شاید میری نہ ہو۔ پہلے آپ قید میں تھی، ٹھیک ہے، مگر اب نہیں ہیں۔ آپ بھی کال کر سکتی تھیں، اور شاید دوسرے دوستوں کو آپ کر بھی لیتی ہوں۔ صرف ایڈم ہے جو ہمیشہ آپ کی بے اعتنائی کا شکار رہتا ہے، یا شاید اب آپ کے نئے دوست بن چکے ہیں۔ وہ تلخی سے کہہ رہا تھا۔ میں تمہاری سیلف پٹی والی باتیں نہیں سننا چاہتی، اور ہاں، میں بالکل ٹھیک ہوں، خوش ہوں، مزے میں ہوں، اور مجھے کسی دوست کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ یہاں پہ میرے پاس ایک زیادہ اچھا دوست ہے جو آنریبل بھی ہے اور خیال رکھنے والا بھی، اور وہ میرا ساتھ چھوڑ کے نہیں بھاگ جاتا، میرے لیے کوشش کرتا ہے، اور بدلے میں کچھ مانگے بغیر میرے مسئلوں کو فکس کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ کہہ کے اس نے کھٹاک سے فون رکھ دیا۔ چہرہ جذبات کی شدت سے سرخ پڑ رہا تھا اور لب بنچ رکھے تھے۔ غصہ، دکھ، بے بسی، سارے احساسات ایک ساتھ اندر ابل رہے تھے۔ آنریبل، کیئرنگ، مسئلوں کو فکس کرنے والا، آئی ایم فلیٹرڈ۔ آواز پہ وہ ایک جھٹکے سے مڑی تھی۔ وہ بنا آہٹ کے کب ادھر آ کے کھڑا ہوا تھا، تالیہ کو احساس بھی نہیں ہوا، اور اس کے الفاظ، اس نے نیپکن مٹھی میں زور سے بھینچا۔ کسی کی باتیں چھپ کے سننا انتہائی غیر اخلاقی حرکت ہے۔ اس کا چہرہ خفت سے مزید گلابی پڑنے لگا۔ تیزی سے وہ نیپکن گود میں بچھانے لگی۔ وہ مسکراتے ہوئے سامنے والی کرسی پہ آ کے بیٹھا اور دوسرا نیپکن کھولا۔ چھپ کے؟ میں تو درجنوں لوگوں کے سامنے یہاں آیا ہوں، خود ہی تو چاکلیٹ کے لیے انوائٹ کیا تھا تم نے۔
وہ کافی محظوظ نظر آتا تھا اور تم نے انکار کر دیا تھا۔ اس نے بس اسے گورا اور پلیٹ اپنی طرف کھسکا لی۔ اس آدمی کے جوتوں کی آواز کیوں نہیں آتی تھی؟ میں نے ارادہ بدل لیا کیونکہ تم خود ہی تو کہتی ہو چاکلیٹ سے دماغ کام کرتا ہے، کین آئی مسکرا کے پوچھتے ہوئے جہان نے چمچ آگے بڑھایا اور اس سے پہلے کہ وہ روکتی اس نے گول سے کیک میں چمچ گھسا دیا تھا۔ شاید اس کو توقع تھی کہ وہ اپنے چمچ میں کیک بھر لے گا اور صرف ایک کونے کو مجروح کرے گا، مگر وہ لاوا کیک تھا۔ ادھر جہان کے چمچ نے باریک دیوار میں درار ڈالی، ادھر کیک کی گول چاردیواری اور چھت دڑام سے نیچے آ گری۔ اندر سے پگھلا ہوا چاکلیٹ لاوے کی صورت بہہ کے نکلنے لگا۔ اوپس! اس نے چاکلیٹ میں لتھڑا چمچ بے اختیار پیچھے کیا۔ مسکراہٹ غائب ہوئی اور فوراً سے نظریں اٹھا کے تالیہ کو دیکھا جس کا منہ اپنے کیک کے اس زوال پہ صدمے سے کھل گیا تھا۔ سوری، یہ لاوا کیک تھا؟ دیکھنے سے تو نہیں لگ رہا تھا۔ بے اختیار دونوں ہاتھ اٹھا دیے مگر وہ سرخ چہرے اور ماتھے پہ بل لیے اسے گھور رہی تھی۔ تم نے میرا کیک توڑ دیا ہے۔ اس کو صدمہ جانے کس بات کا زیادہ تھا۔ کہہ رہا ہوں نا، سوری، تم خود چمچ مارتی تب پیسے ٹوٹنا ہی تھا۔ اس نے سادگی سے کندھے اچکائے۔ یہ میرا کیک تھا، وہ دانت پیس کے گررائی، میں نے اسے خود توڑنا تھا۔ تم کسی لڑکی کا کیک اس کی مرضی کے بغیر کیسے توڑ سکتے ہو؟ ایک تو پتہ نہیں لڑکیاں اپنا کیک ٹوٹنے کو انا کا مسئلہ کیوں بناتی ہیں؟ اس نے افسوس سے سر جھٹکا اور پھر کھنکھارا۔ وہ ابھی تم کیا کہہ رہی تھی؟ آنریبل، کیئرنگ، اور تیسرا لفظ کیا تھا؟ ویری فنی۔ اس نے پلیٹ مزید قریب کی اور بہتے چاکلیٹ سے چمچ بھرا۔ میں صرف اپنے دوست کو تکلیف دینے کے لیے کہہ رہی تھی، اور تیزی سے چمچ بھر بھر کے منہ میں رکھنے لگی۔ شرمندہ مت ہو، مجھے راز رکھنے آتے ہیں۔ پی کیپ کو مزید جھکاتا وہ مسکرا کے اٹھ گیا۔ تمہاری یہ عادت بہت بری ہے جہان بے۔ تالیہ نے شکایتی نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ کیک توڑنے والی؟ مجھے پتا ہے۔ نہیں، بنا آہٹ کے کسی کے پیچھے کھڑے ہو جانے والی، وہ جل کے بولی تھی۔ واٹ ایور، بہرحال مجھے خوشی ہے تم نے پیچھے رہ جانے والوں سے رابطہ استوار کرنے کی کوشش کی۔ صلح کرنے والے کا غم ناراض رہنے والے سے کم ہی ہوتا ہے۔ تم اس فیصلے پہ کبھی نہیں پچھتاؤ گی۔ وہ منہ میں سر جھٹک کے تیز تیز کھانے لگی۔ گرم گرم مایا اس کے اندر جا کے اسے عجیب سے احساس سے روشناس کروا رہا تھا۔ دنیا میں چاکلیٹ اور محبت جیسی دوسری کوئی ممنوعہ شے اتنی لذیذ نہیں ہوتی شاید۔ جی تو کہانی گو لسنرز، آج کی قسط آپ کو کیسی لگی؟ امید ہے کہ پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا، اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ شکریہ۔